دپس بچو سک دل منون داغ دار چونای ینا یا محمد آرمیون اللہ صلی اللہ غمن اندر چوک غم خار نونای اینا یا محمد آرسو نای اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدر کو تحت جتنی ذات پاکا مدر کو دعو چون گفتار چون یا اللہ یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم